السلام علیکم ناظرین، اردو پوائنٹ کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان اوصاف علی خان. اس وقت میں موجود ہوں لبرٹی چوک لاہور پہ، جہاں پاکستان تحریک انصاف لاہور کی قیادت نے اعلان کیا تھا کہ رات کے 12 بجے لبرٹی چوک لاہور پہ کیک کاٹا جائے گا. یہاں پہ 40 انچ کا 40 پاؤنڈ کا کیک لایا بھی گیا، لیکن 40 پاؤنڈ کا کیک کاٹا نہیں گیا. اس کی خاص وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ 2500 پولیس اہلکار پہلے تعینات کیے گئے، جن کو بعد میں بڑھا کے ان کی تعداد 4500 کر دی گئی. پورے لاہور میں 10,000 سے زائد جگہ جگہ پولیس اہلکار تعینات ہے. یہاں پہ میڈیا کوریج کو مکمل طور پہ روکا گیا. جب اردو پوائنٹ کی ٹیم نے یہاں پہ کوریج کی لائیو شروع کیا تو یہاں پہ پولیس اہلکاروں نے آگے موبائل چھیننے کی کوشش کی. میرے میڈیا کے ساتھ تھی ارتضا بٹ بھی یہاں پہ موجود ہے. بٹ صاحب، کیا ہوا تھا یہاں پہ؟ یار اوصاف، ہمیں یہاں پر اپنے ایز یوزل اپنی روٹین آج انڈیپینڈنس ڈے ہم کور کرنے کے لیے یہاں پر آئے. تو اوور آل جہاں پہ ہم باقی آڈینس کو کور کرتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے بھی کارکنان کچھ یہاں پر آئے ہوئے تھے. تو ہم نے وہاں پہ جو کوریج کی کوشش کی، انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے فلیگ اور ہمارا نیشنل فلیگ پکڑا ہوا تھا. کوئی، میرے پاس ویڈیو موجود ہے، کوئی وہ نعرے نہیں لگا رہے تھے، نہ ریاست کے خلاف، نہ کسی طاقتور شخصیت کے خلاف نعرے لگائے انہوں نے. آپ کا موبائل چھینا گیا؟ بالکل چھینا گیا. میں کوریج کر رہا تھا، مجھے جناب چھینا. کچھ لوگ پہلے سول میں آئے ہیں تو مجھے انہوں نے کہا جناب آپ کوریج کیا کریں، کیمرہ بند کریں، آپ کیمرے توڑ دیے جائیں گے. تو میں نے کہا سر ہم اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں جس طرح آپ لوگ ڈیوٹی کر رہے ہو یہاں پر آ کے. اس کے بعد اس نے دھکا دیا مجھے اور میں پیچھے چلا گیا. اس کے بعد جب دوبارہ میں نے کوریج شروع کی یہاں پر، ایک انٹرویوز کیے، شارٹس کیے، خواتین کو جب یہ لوگ تشدد کر رہے تھے میں نے ان کو کوریج کی کیمرے آگے. تو جناب ڈالفن کے کچھ اہلکار آئے تو انہوں نے آ کے میرے کیمرہ مین کو دھکا دیا اور اس کے ہاتھ سے جیمر جو ہے وہ کھینچ کے چلے گئے. میں پیچھے پیچھے گیا، میرے ساتھ ایک دوست میرے احتشام اللہ بیلی موجود ہیں. صاحب تک آپ کو نہیں ملا کچھ بھی نہیں ملا؟ موبائل میں نے کھینچا ان سے، باقی میرا اکوپمنٹ سب لے گیا. 18,000 کا ہمارا مائک ہے، وہ چھین کے لے کے چلے گئے. بندہ پوچھے ایسے کرنے سے آپ لوگ کیا کریں گے؟ میں نے کوریج نہیں کی ہزاروں. ٹھیک ہے ناظرین، ایسے کہ آپ کو بتاتا چلوں کہ پورے 12 بجے یہاں پہ جو بھی کوریج کرنی تھی. ٹھیک ہے ناظرین، آپ کو بتاتا چلوں کہ میں نے یہاں پہ کوریج کرنی تھی، لیکن یہاں سے تھوڑا سا یہاں پہ آپ کو بتا دوں کہ کیونکہ یہاں پہ انٹرنیٹ مکمل طور پر بند تھا. 12 بجے یہاں پہ بالکل انٹرنیٹ نہیں چل رہا تھا، نہ کوئی لائیو کر سکتا تھا، نہ کوئی یہاں پہ کسی کا کنیکشن تھا. اور پورے یہاں پہ انٹرنیٹ کی تو صورتحال ہے ہی ہے. میرا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھا سکے، تھوڑا سا آپ کو یہاں پہ لے کے چلتے ہیں کہ اور عوام آئی تھی یہاں پہ، کہاں کہاں سے عوام آئی ہے، تو تھوڑی سی ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم سر. سر کیسی طبیعت ہے؟ الحمدللہ. سر کہاں سے آئے ہیں اور کیوں آئے تھے یہاں؟ یہ سیلیبریٹ کرنے کے لیے آئے ہیں 2000 کا. میں آپ کو ایک بات مزید آپ کو پہلے بتاتا چلوں کہ لبرٹی چوک لاہور پہ پاکستان تحریک انصاف کی کافی بڑی تعداد میں، کسی تعداد میں کارکنان اکٹھے ہوئے رات کے 12 بجے، جیسا کہ ان کی قیادت کی طرف سے، لاہور کی قیادت کی طرف سے کال دی گئی تھی. لیکن 40 پاؤنڈ کا کیک جو پاکستان تحریک انصاف کے صدر لاہور چودھری اسکر گجر صاحب نے کاٹا تھا وہ نہیں کاٹا گیا. پولیس نے کیک بھی اپنے قابو میں کر لیا اور کئی جو بھی کارکنان یہاں پہ کوئی اگر جھنڈا لہراتا تھا پاکستان تحریک انصاف کا یا کوئی نعرے بازی کرتا تھا اس کو پکڑ لیا جاتا تھا. حتیٰ کہ نوبت یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ اگر کوئی میڈیا والا کوریج کرتا تھا، جیسا کہ ہم اردو پوائنٹ کی ٹیم یہاں پہ لائیو کور کر رہی تھی، تو ان کو بھی روکا جا رہا تھا. ہمارا موبائل چھیننے کی کوشش کی گئی، ہمارا لائیو اینڈ کروایا گیا اور اس کے بعد یہاں پہ آتش بازی ہوئی. لیکن السلام علیکم سر. سلام، کہتے ہیں؟ الحمدللہ. کہاں سے ہیں سر؟ سر میں آیا ہوں بھاولپور سے. کیوں آئے تھے یہاں پہ آج؟ جشن آزادی منانے کے لیے. ہاں چلے جی، یہاں پہ آپ کو جیسا کہ اب آپ ماحول دیکھ سکتے ہیں لبرٹی چوک لاہور کا، اور آپ کو جیسا کہ بتائیں کہ 4500 اہلکار یہاں پہ آئے تھے اور 4500 اہلکار یہاں پہ تعینات تھے. اور باقی کیا صورتحال تھی لبرٹی چوک میں، کیونکہ اب انٹرنیٹ کافی دیر بعد آیا، اب یہاں پہ کیا ماحول ہے؟ تھوڑا سا آپ کو آگے لے کے چلتا ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کہاں سے آئے آپ لوگ؟ اچرے سے. کیوں آئے تھے یہاں پہ آج؟ 14 اگست دیکھنے. سیلیبریٹ کرنے؟ یس. ہاں انڈیپینڈنس ڈے ہے، وہ اس کی خوشی میں ہم ادھر تشریف لائے تھے. چلے ناظرین، تھوڑا سا آپ کو یہاں پہ دکھا سکوں، یہاں پہ تھوڑی سی بات چیت کریں تو یہاں پہ تھوڑا سا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی، کیونکہ ابھی بھی کافی خاصی تعداد یہاں پہ موجود ہے پاکستان جشن آزادی پاکستان منانے کے لیے یہاں پہ عوام اکٹھی ہوئی تھی، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے خاصے کارکنان یہاں پہ جو پہلے موجود تھے اور ان کے ساتھ کیا سارا معاملہ ہوا، تھوڑا سا آپ کو آگے لے کے چلتے ہیں جی. تھوڑا سا آپ کو یہاں پہ آگے لے کے چلتے ہیں، مزید فیملیز بھی آئی ہیں، ان سے تھوڑی سی بات چیت کرتے ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. آپ لوگ کیوں آئے تھے؟ 14 اگست منانے آئے ہیں. یہاں فیملیز بھی حاضر تعداد یہاں پہ آئی ہوئی ہے. باقی تھوڑا سا یہاں پہ آپ کو آگے لے کے چلتے ہیں اور مزید بات چیت کرتے ہیں اور دکھاتے ہیں، کیونکہ اب کافی خاصی تعداد یہاں سے بھی جا بھی رہی ہے. اور لبرٹی چوک لاہور میں کیا ماحول ہے یہ آپ کو براہ راست آپ کی اسکرین پر دکھا رہے ہیں، اردو پوائنٹ کی اسکرین پر. اور السلام علیکم جی. السلام علیکم بھائی جان. کیوں آئے تھے یار آپ یہاں یہاں پہ؟ ہم
آزادی کا جشن منانے آئے ہیں اور اس لیے آئے ہیں کہ عمران خان صاحب نے یہاں پہ جشن اسٹارٹ کیا تھا اس لیے آئے تھے تو انہیں کے لیے آئے ہیں وہ فیملی بلا رہے ہیں اچھا آئے تھوڑا سا آپ کو یہاں پہ آگے لے کے چلتے ہیں کیونکہ یہاں ٹریفک رک رہی ہے السلام علیکم جی وعلیکم السلام کیوں آئے تھے یہاں پہ مزید لپارا چلے جی آگے صاحب تھوڑا سا آپ کو آگے آگے لے کے چلتے ہیں اور آپ کو یہاں پہ مزید دکھاتے ہیں کہ یہاں کیا سچویشن ہے یہاں کیا ماحول ہے تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں خاصی پہلے ایک تعداد یہاں پہ موجود تھی جو جشن آزادی منانے کے لیے یہاں پہ آئی تھی ساتھ ساتھ تھوڑا سا آپ کو آگے لے کے چل رہے ہیں اور ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے ہیں کہ کیا ہوا جی بھجن کیا لائیو چل رہا ہے بتائیں ذرا کیا ہوا تھوڑا سا یہاں پہ آپ کو آگے لے کے چلتے ہیں ساتھ ساتھ آپ کو دکھا رہے ہیں تھوڑی سی بات چیت کرتے ہیں السلام علیکم جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام کہاں سے آئے ہیں کیوں آئے ہیں بس جشن آزادی کے لیے آئے ہیں آج 14 اگست ہے چلے جی آگے آئے تھوڑا سا ساتھ آپ کو آگے چلتے ہیں یہاں پہ آپ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں عوام کا جمعی کفیل یہاں پہ موجود ہے السلام علیکم جی آج یہاں خاصی تعداد اکٹھی ہوئی تھی آپ لوگ پی ٹی آئی سپورٹر ہیں یا ویسے آئے تھے آپ ہم پی ٹی آئی سپورٹر ہیں عمران خان کے لیے آئے ہیں تو یہاں پہ 40 پاؤنڈ کا کیک کاٹنا تھا کیا ہوا اس کا بھائی سختی بڑی ہے پولیس سے زیادہ یہاں پہ سول میں بہت زیادہ لوگ ہیں تو احتیاط کرنی چاہیے تو سب احتیاط کر رہے ہیں تو یہاں پہ ہر جگہ پی ٹی آئی ہی ہیں اور کوئی نہیں ہے ارے آپ لوگ پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں جی ہاں جی پی ٹی آئی کوئی جھنڈا نہیں کوئی نعرے بازی کوئی ختم یہاں پہ کیونکہ پکڑ ادھر پکڑ رہے ہیں سارا کچھ راستے میں کر رہے ہیں ویڈیو وغیرہ ہم نے بنا لی ہے جو اپلوڈ کرنی ہے تھوڑا سا آپ کو ساتھ ساتھ آگے لے کے چلتے ہیں اور یہاں پہ بھی مزید آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہاں پہ کافی آتش بازی کی گئی اور یہاں پہ تھوڑا ماحول جو بھلا السلام علیکم جی ٹھیک ٹھاک ہے کیوں آیا ہے یہاں پہ آج اور کیا کس طرح خان صاحب نے بلایا تھا اس لیے آئے ہیں ٹھیک ہے اپنی آزادی کیک کاٹنا تھا 40 پاؤنڈ کا وہ کٹا نہیں وہ ان شاء اللہ کاٹیں کیوں نہیں کاٹیں خان صاحب جب وہ لے گیا پولیس والے لے گئے لے کے کوئی بات نہیں ان کی پوری جلدی ہے لے جاؤ کیا ماحول ہے اس ٹائم پوری عوام آپ اردو بینڈ کی اسکرین پر لائیو ہے بتائیں کیا ماحول ہے کیا ہوا یہاں پہ سب کیا چل رہا ہے یہ ماشاء اللہ دیکھیں جو ہمارے خان کا 4500 پولیس اہلکار یہاں پہ تعینات تھے آج لیبرٹی چوک لاہور میں جی جی 4500 کافی زیادہ سول میں بھی گھوم رہے ہیں اچھا ٹھیک ہے کافی زیادہ لوگ گھوم رہے ہیں ٹھیک ہے کوئی ایشو نہیں ہے اللہ تعالیٰ خیر کرے آپ سب پی ٹی آئی سپورٹرز ہیں جی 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 ہاں جی ہاں جی ہاں جی عمران خان نہیں ہے 14 اگست وجہ نہیں آپ عمران خان صاحب نہیں ہے تو آپ 14 اگست نہیں منائیں گے منانے تو آزادی آئے تھے ڈرایا جا رہا ہے دھمکایا جا رہا ہے ہمیں تو ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے یہ لوگ سمجھ رہے ہیں ہم انڈیا سے آئے ہوئے ہیں پاکستان کے نہیں ہیں ساتھ ساتھ آگے چلتے ہیں تھوڑی سی بات چیت کرتے ہیں ہم کو بنا بھائی جیسا کہ آپ نے دیکھا آپ کو ساری صورتحال بیٹھی چوک لاہور میں دکھائی پہلے یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف لاہور کی قیادت نے اعلان کیا تھا کہ یہاں پہ رات کے 12 بجے پاکستان تحریک انصاف لاہور 40 انچ کا یہاں پہ 40 پاؤنڈ کا یہاں پہ کیک کاٹے گی لیکن یہاں پہ 2500 پولیس اہلکار تعینات کیے گئے اس کے بعد وہ تعداد بڑھا کے 4500 کر دی گئی پہلے پورے لاہور میں 7000 پولیس تعینات کی گئی بعد میں ان کو بڑھا کے 10000 سے زائد کر دیا گیا اور یہاں پہ جو بھی پاکستان تحریک انصاف کا کوئی اگر جھنڈا لے گیا کوئی بھی گفت و شنید کرتا یہاں پہ کوئی نظر آتا تھا یا کوئی نعرے بازی کرتا نظر آتا تھا تو اسے جھڑپ لیا جاتا تھا حتیٰ کہ ماحول یہاں تک تھا کہ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا اگر میڈیا یہاں پہ کوریج کی کوشش کرتا تھا جیسے اردو پوائنٹ کی سکرین ہم لائیو گئے تو ہمارا موبائل چھیننے کی کوشش کی گئی ہمیں ڈرانے دھمکانے کی کوشش کی گئی ہمیں دھکے دیے گئے اردو پوائنٹ کی ٹیم کو اور باقی میڈیا کے جتنے یہاں پہ نمائندگان موجود تھے ان کے ساتھ یہی سلوک کیا گیا اور ایک خاصی تعداد پولیس اہلکاروں کی یہاں پہ موجود تھی اور پاکستان تحریک انصاف کے جتنے یہاں پہ سپورٹر تھے وہ خوف و ہراس میں رہے یار میں یہ کہنا چاہوں گا کہ غلام قوم ہے آزادی کس چیز کی ابھی 12 بجے ہیں ساتھ یہاں پہ خالی کروا رہے ہیں فیملیز ہیں لوگ اپنے بچوں کے ساتھ فیملیز کے ساتھ ادھر آئے ہوئے ہیں ٹھیک ہے کہاں کہاں سے 2-2 گھنٹے ٹریفک بلاک ہو کے ہیں اب ایٹ لیسٹ 1 آور کا تو مارجن دو اس کو ٹھیک ہے اور سیکنڈ چیز میں یہ کہوں گا کہ اس غلام قوم کو آزادی مبارک چلے جی جیسا کہ بھائی جان نے دیکھا اور آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پہ انٹرنیٹ کی سروس بالکل بند تھی پورے 12 بجے اور 12 بجے سے پہلے تک اور جو صورتحال تھی آپ کو لمحہ والا مارکیٹ کے ساتھ اپنے میزبان اوصاف علی خان کو شاہد بھٹی کے ساتھ اردو پارٹی دیجیے اجازت حلانے کے بعد